علی بن ابی طالب کے والد ابو طالب کے پاس ہے کفالت میں، وہ رکھتے تھے، وہ سب کچھ کرتے تھے حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح جب علی رضی اللہ عنہ ہجرت کر کے آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کفالت، کفالت سمجھتے نا، دیکھ بھال میں تھے، گارڈین تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہا علی شادی کرنے والا کچھ کرو. علی بن ابی طالب نے کہا اللہ کے رسول بس تو کچھ نہیں، چونکہ ان کے گھر میں لٹرلی کچھ نہیں تھا، زمین پہ سوتے تھے، پینے کے پانی کے لیے گڑھا بھی نہیں تھا، اڑنے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا، اتنے غریب تھے آپ، اتنے غریب. تو بہرحال علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے سوائے دو چیزوں، ایک گھوڑا اور ایک زیرہ ہے، ایک زیرہ ہے جو ایک مال غنیمت کی شکل میں ملی تھی، وہ دو چیزیں. تو کہا گھوڑے